بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں میش پٹاٹو وتھ مینس میٹ۔ تو یہاں پہ میں نے ایک پین لے لیا ہے اور اس میں ہم نے ڈال لیا ہے تھوڑا سا آئل اور میڈیم سائز کا ایک بڑا سا پیاز، وہ بھی میں نے چوکر کے ساتھ ہی ڈال دیا ہے۔ اب ہم پیاز کو ہلکا سا براؤن کریں گے اور اس میں ہم ڈال دیں گے قیمہ نہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ میں نے پہلے منگوا کے فریزر میں رکھ لیا ہوا تھا، تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے رمضان میں منگوائیں گے تو بچے اس طرح کی چیزیں جو شوق سے کھاتے ہیں، تو آپ بھی ضرور ایک بار ٹرائی کیجیے گا کہ کیسا بنا آپ یہ ریسیپی، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ اب ہم نے قیمے کو اچھی طرح سے پکانا ہے تاکہ اس کا جتنا بھی پانی ہے وہ سارا خشک ہو جائے۔ اب تو اس میں ہلکی ہلکی سی برف بھی ہے کیونکہ میں نے فریزر میں رکھا ہوا تھا، تو ابھی یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری طرف میں نے پٹاٹو لے لیے تھے، تو 4 سے 5 پٹاٹو لے لینے ہیں، ان کو اچھے سے بوائل کر کے ان کو ہم نے اچھے سے میش کر لینا ہے۔ آپ ہاتھ کی میش بھی کر سکتے ہیں اس طرح بھی، ٹھیک ہے، جیسے آپ کو صحیح لگے۔ تو جی آلو اچھی طرح سے ہم نے میش کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارے جو پٹاٹو ہیں وہ بالکل اچھے اس طرح سے میش ہو چکے ہیں۔ ہم اس میں اسپائسیز بٹر وغیرہ چیزیں ایڈ کریں گے اور آپ کو ساتھ بتاتے جائیں گے۔ تو آپ ریسیپی کو ضرور فالو کیجیے گا اور مجھے اپنی دعا بھی یاد رکھیے گا۔ تو یہاں پہ بٹر ہے تقریباً میں نے 2 سے 2.5 چمچ کے قریب بٹر جو ہے شامل کر دیا ہے۔ کالی مرچ، بلیک پیپر وہ میں نے 1 چمچ بھر کے اس میں ڈال دیا ہے۔ نمک لیں گے ہم، وہ بھی 1 سے 1.5 چمچ کے قریب۔ اگر آپ نمک کم کھاتے ہیں تو آپ 1 چمچ ڈال لیجیے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے قیمہ جو اوپر رکھا ہے اس میں بھی ڈالنا ہے۔ تو یہاں پہ دھنیا ہے میرے پاس، ایک کتنا پیارا کلر ہے اس کا دھنیا کا، تو وہ بھی میں نے تقریباً 2 سے 3 چمچ جو ہے چوپر کے اس میں ڈال دیے۔ اب ہم اس کو کریں گے مکس۔ تو ابھی کیونکہ گرم ہے ہاتھ سے میں اس لیے نہیں کر سکتی، پٹاٹو بھی گرم ہے۔ تو یہاں پہ قیمہ جو تھا اس نے بھی اپنا سارا پانی چھوڑ دیا ہوا تھا اور اچھے سے گل رہا تھا، سافٹ ہو رہا تھا۔ اب ہم اس میں سرخ مرچ جو ہے وہ 1 سے 1.5 چمچ ڈالیں گے، آپ کم بھی ڈال سکتے ہیں، اور نمک ہے وہ بھی آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈالیے۔ میں تقریباً 1 چمچ اس کا نمک ابھی اس میں شامل کر دوں گی۔ تو یہاں پہ تھوڑا سا میں نے اس میں زیرہ ڈال دیا ہے، اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور خوش دھنیا پاؤڈر تھا، میں نے وہ بھی 1 چمچ اس میں ڈال دیا ہے۔ اب ہم اس کو اچھے سے اس پانی کو خشک کر لیں گے، ٹھیک ہے، تاکہ جو قیمہ نا اچھی طرح سے گل جائے، تو اس کا جو کچا پن ہے نا اس کو ہم نے ختم کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے ٹماٹر کی پیوری تھی وہ بھی اس کے چھلکے اتار کے اس کو نا گرائنڈ کر لیا تھا۔ ایک پیالی جو ہے نا، ایک کٹوری بھر کے ٹماٹر کی پیوری جو ہے وہ میں نے بنا دی تھی، وہ بھی بنائی ہے گھر میں، اب اتار دیا ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کتنا پیارا کلر آئے گا۔ اب ہم نے اس کو اچھے سے بھوننا ہے اس میں، یہ دیکھیے۔ تو یہاں پہ جو ہمارا وہ قیمہ ہے میٹ بالکل تیار ہو چکا ہے۔ اب یہاں پہ ہم جو آلو کا مکسچر تیار کیا پٹاٹو کا، ہم اس کی چھوٹی چھوٹی سی کٹوریاں بنائیں گے، یہ دیکھیں اس طرح نا ٹکی بنا کے اس میں تھوڑا سا ہلکا سا پریس کریں گے تو کٹوری کی شیپ آ جائے گی۔ اب اس میں ہم نے جو قیمہ بھنا ہوا ہے وہ ڈال دینا ہے جی، اوپر ہم نے چیز ڈال دینی چیٹر، تو چیٹر چیز ڈال کے اس کے بعد ہم نے اس کو تقریباً 10 سے 12 منٹ کے لیے رکھ دینا جی اوون میں۔ آپ کے پاس مائکرو اوون ہے، دوسرا ہے جس میں ہم چیزیں گرم کر لیتے ہیں، جو بھی ہے آپ کے پاس ہوا، آپ کو جیسے اچھا لگے آپ وہ ویسا کر لیں۔ اگر آپ کے پاس دیکھا ہے اس کو گرم کر کے اس میں یہ 10 منٹ رکھیں تو ماشاء اللہ سے اس طرح ہمارے پاس تیار ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ریسیپی اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔